दावत देता हूँ। एक नौजवान पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में आया और आने के बाद उसने कंप्लेन की, या रसूल अल्लाह बताइए मैं क्या करूं, जितना पैसा मैं अपने घर में रखता हूं वो मेरा बाप मुझसे इजाज़त लिए बग़ैर उठा लेता है और कुछ पैसा खर्च कर देता है, कुछ घर के लिए और कुछ अपने लिए। या रसूल अल्लाह मैं अपने बाप से कुछ कह नहीं सकता, आप बुलाएं मेरे बाप को, आप नसीहत करें। पैगम्बर इस्लाम ने अपने एक सहाबी को भेजा, जाओ इसके बाप को ले आओ। जब बाप तक वो सहाबी पहुंचा तो बाप को पता चल गया पैगंबर बुलाने का मतलब है ज़रूर मेरे बेटे ने शिकायत की होगी। जब वो घर से निकला तो ये सोच कर निकला मुझे रसूल से मिलना है। रसूल से मिलने का मतलब एक शर्मिंदगी है। रसूल अगर बुलाते हैं तो जाहिर सी बातें नसीहतें होंगी, तो एक शर्मिंदगी का एहसास होगा। अगर बेटे ने कंप्लेंट की हो तो शर्मिंदगी और बढ़ जाएगी। तो रास्ते में वो कुछ अशार सोचते हुए गुनगुनाते हुए पहुंचा। इसलिए अरब कल्चर में शेर कहना नॉर्मल था। शेर गुनगुनाते हुए पहुंचा पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में और पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में सलाम किया, आपके बज़्म में बैठ गया। बेटा भी वही मौजूद था। जिब्राइल अमीन उस तरफ नाजिल हुए। इससे पहले कि वो पैगम्बर इस्लाम की खिदमत में पहुंचता, जिब्राइल ने हुक्म दिया उसकी बात बाद में सुनना। ऐ रसूल, उस ज़ईफ़ बाप से पहले ये पूछना कि तुमने जो शेर गुनगुनाए हैं वो क्या है। पहले वो शेर सुनाओ, फिर बाद में बात सुनी जाएगी। जब पैगम्बर इस्लाम ने ये जुमला उस ज़ईफ़ बाप से कहा, उस ज़ईफ़ बाप की आंखों में आंसू आए। या रसूल अल्लाह, मैंने शेर सिर्फ गुनगुनाए थे, मैंने विस्पर किया था, मैंने शेर लिखे नहीं, मैंने शेर किसी को बयान नहीं किए। आपको भी पता चल गया और आप करें जिब्राइल ने बताया, मेरे खुदा को भी पता चल गया। यह है नॉलेज ऑफ अनसीन का जो कनेक्शन होता है पैगम्बर इस्लाम का। यूँ आपने दिलों पर हुकूमत की है। या रसूल अल्लाह, आपको भी पता चल गया, आपके अल्लाह को भी पता चल गया। पैगम्बर इस्लाम ने कहा हाँ पता चल गया, पहले बताओ वो शेर क्या है। मेरे अजीज़ों, उसका तर्जुमा मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ मेरे लिए और आप तमाम मोमिनीन और मोमिनात के लिए। तो साहबी कहता, बूढ़ा बाप कहता, या रसूल अल्लाह मैं सोच रहा था जब मुझे बुलाया गया तो मैं ये सोच रहा था मेरे बेटे, जिस दिन तू पैदा हुआ हमारी मेहनत के दिन तभी से शुरू हो गए थे। तू रोता था, हम सो नहीं सकते थे, तेरे साथ हम भी भूखे रहते थे। तू बीमार हो जाता तो तुझे लेने कभी तबीब और कभी हकीम के पास इलाज के लिए मारे मारे फिरते थे। कहीं तुझे कुछ ना हो जाए ये सोच कर आंसू बहाते थे। फिर तुझे गर्मी से बचाने के लिए बाप कहता, मैं दिन रात काम करता रहा कि मेरे बेटे को ठंडी छाँव मिल सके। तकलीफ़ें उठाई कि मेरे बच्चे को गर्मी ना मिले और कभी सर्दी ना मिले। जो कमाया तेरे लिए, जो बचाया तेरे लिए, तेरी जवानी के ख्वाब देखने के लिए मैंने ख़ुद को बूढ़ा कर लिया। मेरी हड्डियां कमज़ोर हो गई ताकि तेरी हड्डियों को मजबूत करनी थी। मैं बूढ़ा हो गया ताकि तुझे जवान करना था। फिर मुझ पर ख़ज़ां आई, तुझे ऊपर उठाते उठाते मैं झुकता चला गया। मुझ पर ख़ज़ां ने डेरे डाल दिए लेकिन तुझ पर बहार आ गई। मैं झुक गया, तू सीधा हो गया। अब मेरी ख्वाहिश और उम्मीद पूरी हो गई कि तू बड़ा हो गया है, तू मुझे संभाल लेगा, तू मेरी ज़िंदगी को अपने हाथ में ले लेगा। ये मेरे बेटे तूने क्या कर दिया, मेरी शिकायत मेरे रसूल से कर दी। तेरे तेवर बदल गए, तेरी आंखें माथे पर चढ़ गई। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी की मेहनत को, मेरी सारी ज़िंदगी की मेहनत को तूने झुटला दिया। क्या मैं तेरा बाप नहीं, कम से कम मुझे नौकर समझ लेते और मेरी रोटी का इंतज़ाम कर देते
تو یہ نوبت نہ آتی کہ میں کچھ تیرا پیسہ اٹھا لیتا اور تو پیغمبر کی خدمت میں میری شکایت کر دیتا۔ جب وہ بیان کرتا گیا اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، جب اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو رسول کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے۔ رسول نے اپنے باپ کو دیکھا نہیں تھا، ابھی شکم میں تھے ماں کے، آپ کے باپ کا انتقال ہو گیا تھا۔ پیغمبر اسلام کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور پیغمبر اسلام نے فرمایا بس کرو، رک جاؤ، اس سے زیادہ اب سننے اور سہنے کی طاقت نہیں ہے۔ پھر جوان بیٹا بھی جو بیٹھا سن رہا تھا، اسے یاد آ گئے وہ کام جو باپ نے اس کے لیے کیے تھے، اس کے آنکھوں میں آنسو آئے۔ تب پیغمبر اسلام نے اس نوجوان کی طرف رخ کر کے کہا، بیٹا تو بھی تیرے باپ کا ہے، تیرا جو کچھ ہے سب تیرے باپ کا ہے، تو بھی تیرے باپ کا ہے، جو کچھ تیرا ہے وہ تیرے باپ کا ہے۔ چوتھے امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے وَأَمَّا حَقُّ أَبِيكَ فَتَعْلَمْ أَنَّهُ أَصْلُكَ، میرے بیٹے جان لے کہ تیرا باپ تیری جڑ ہے، the roots of your life is your father، وَأَنَّكَ فَرْعُهُ، تو اس کے برانچ میں سے ایک برانچ ہے، وَأَنَّكَ لَوْلَا لَمْ تَكُنْ، اگر تیرا باپ نہ ہوتا تو نہ ہوتا۔ فَهْمَا رَأَيْتَ فِي نَفْسِكَ مَا يُعْجِبُكَ، آج اگر جو ترقی تو کر چکا ہے، سکسس تجھے مل چکی ہے، آج انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، اکاؤنٹنٹ ہے، مولوی ہے، جو کچھ بھی تو ہے، آج جو بھی تو احساس کر اپنے اندر کچھ اچھائی میرے اندر ہے، تو جان لے وہ تیرے باپ کی طرف سے ہے۔ فَعْلَمْ أَنَّ أَبَاكَ أَصْلُ النِّعْمَةِ، تیرا باپ تمام نعمتوں کی جڑ اور فاؤنڈیشن ہے۔ والحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کر، وَاشْكُرُهُ عَلَىٰ قَدْرِ ذَلِكَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے یہاں تک پہنچایا، ماں باپ کے سائے میں تجھے پروان چڑھایا ہے۔ یہ ہمارے اور آپ کے ماں باپ کی قدر پیغمبر اسلام نے بتائی واقعے کے ذیل میں۔ جو ہماری باڈی بناتے ہیں لیکن ہماری جو سول بناتے وہ بھی ہمارے باپ ہیں، جو ہماری روح کو ٹرین کرتے ہیں وہ بھی ہمارے باپ ہیں، ہمارے ٹیچرز ہمارے باپ ہیں، ہمارے ویل وشرز ہمارے باپ ہیں، ہمیں راستہ دکھانے والے ہمارے باپ ہیں، ہمیں دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھانے والے ہمارے باپ ہیں۔ اب دیکھیے گا کتنی قسمیں ہیں باپ کے، اور جو لڑکے ہیں، لڑکیاں زندگی گزارنے جا رہے، نئی زندگیاں، شادی والی زندگیاں رجب اور شعبان میں، جو بیٹی آپ کو دیں گے، جو بیٹا آپ کو ملے گا، وہ بھی باپ ہیں تمہارے، جو دیں گے وہ بھی باپ ہیں، ان لاز بھی تمہارے باپ ہیں، جو تمہاری زندگی بناتے ہیں یہ سارے باپ ہیں۔ لیکن ان میں عظیم باپ وہ ہے جو ہماری دنیا بھی بنائے، ہماری آخرت بھی بنائے۔ وہ کون ہے؟ پیغمبر اسلام پکار کر کہتے ہیں، انا وعلی ابواہ ہذہ الامہ، میں اور علی دونوں اس امت کے باپ۔ پیغمبر اور مولا کائنات کے وجود کے ذریعے سے ہماری دنیا بھی بنی ہے اور ہماری آخرت بھی بنی ہے۔ کیا رسول سے بڑا کوئی باپ ہمارا ہو سکتا ہے؟ کیا علی سے بڑا کوئی باپ ہمارا ہو سکتا ہے؟ ہم کیا ایسے اتنے معتبر اور مستند اور معتبر باپ ہیں، یہ ان کے اطراف حق طواف کرتا ہے۔ علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہیں اور حق علی کے ساتھ ہیں۔ ہاتھوں کو بلند کر کے پیغمبر اسلام فرماتے، پروردگار حق کو ادھر ادھر موڑ دے جدھر جدھر علی مڑ جائے۔ حق کے آگے چلنے والے علی کی ولادت کے دن قریب ہے، کل ولادت کا دن ہے، آج شام جشن ہے، مولود کعبہ کا جشن ہے۔ یہ جشن مناتے ہیں دو وجہ سے، ایک ولایت اور امامت کے اعتبار سے، اور ایک جشن بہترین باپ جس نے ہماری دنیا بھی بنائی، ہماری آخرت بھی بنائی ہے، اس باپ کو یاد کرتے ہوئے اپنے باپ کی خدمت میں ایک سلام پیش کر دینا، ایک گفٹ پیش کر دینا، تاکہ ہم احسان مند ہیں ان کے جن لوگوں نے ہمیں راستہ دکھایا، ان کو سلام کرو۔ جن لوگوں نے ہماری دنیا اور آخرت بنائی ہے ان کی خدمت میں بھی سلام کرو۔ السلام علیکہ یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام۔ اور یہ دعا
اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کریں. ہر دن نماز صبح کے بعد یہ دعا پڑھتے ہیں. اگر نہیں یاد ہے تو یاد کر لیں, دہراتے رہیں. اللہم احینی علی ما احییت علیہ علی ابن ابی طالب و امیتنی علی ما امات علی علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. سیدھا سادہ ترجمہ یہ ہے کہ پروردگار ہماری زندگی علی جیسی ہو اور ہماری موت بھی علی جیسی ہو.